किसी बाग और फूल में जाते हैं तो हम फ्रेश हो जाते हैं, ठीक है ना। मगर हो सकता है मेरे रजा भी किसी बाग में गए होंगे और उधर भी महबूब की याद ने सताया, तो क्या कहते हैं, उन्हीं की बू माया समन है, उन्हीं का जलवा चमन चमन है, उन्हीं से गुलशन महक रहे हैं, उन्हीं की रंगत गुलाब में है। कहते ये सारा चमन मेरे आका की बरकतों से लहलहा रहा है। अल्लाह अकबर। आला हजरत का कैसा नबी पाक से इश्क था। मैं और आप भी आसमान देखते हैं और चांद देखते हैं तो बड़ा खूबसूरत लगता है। पहली रात का चांद आपने देखा होगा ना, है उसको हिलाल कहते हैं, ठीक है, सी इस तरह होता है ना, क्रिश्चियन भी कहते हैं अंग्रेजी में। मगर आला हजरत का तखय्युल और इमेजिनेशन देखो। आपने जब पहली रात का चांद आसमान पे देखा ना, आपने कहा, ए चांद, ये जो तेरा प्याला है ना, आला हजरत ने उसको प्याला का कशकोल का जो है समझे कि तखय्युल किया। कहा, ए चांद, पहली तारीख है, अपना प्याला लेकर आ, मदीने में आका के पास आके पूरे महीने की खैरात ले जा, तुझे पूरा महीना भी तो चलाना है ना, पूरे महीने की अपनी नौकरी ले जा। कहते भीख ले सरकार से, ला जल्द कासा नूर का, भीख ले सरकार से, ला जल्द कासा नूर का, माहे नौ तैबा में बटता है महीना नूर का। अरे आला हजरत का तखय्युल देखो। हर शायर ने खूबसूरती में 14वीं रात के चांद का जिक्र जरूर किया। आला हजरत ने जब 14वीं रात का चांद देखा तो आला हजरत का तो तखय्युल ही और है ना। कहते चांद तो है बड़ा खूबसूरत, मगर तुझ पर एक दाग है। देखा होगा आपने, 14वीं रात के चांद पर एक दाग होता है ना। तो आला हजरत कहते तुझसे मिस्टेक हो गई, ए चांद तुझसे थोड़ी गलती हो गई, तेरे करीब से ही तो नबी पाक गुजरे थे मेराज की रात, उनके कदमों पर जो मट्टी लगी थी ना, खाक, अगर वो उठा लेता मुंह पे मलता तेरे दाग धुल जाने थे। सुन देखो क्या कहते हैं, सितम किया कैसी मत कटी थी, कमर वो खाक उनके रह गुजर की, सितम किया कैसी मत कटी थी, कमर वो खाक उनके रह गुजर की, उठा न लाया कि मलते मलते ये दाग सब देखना मिटे थे। मैं और आप तारे देखते हैं, बड़े खूबसूरत लगते हैं, बड़ा प्यारा लगता है। आला हज़रत कहते हैं तारे ऐसे नहीं चमचमा रहे। आका जो मेराज की शब गए थे ना, आका को जो गुस्ल दिया गया था, उस गुस्ल के जो पानी के कतरे टपके थे ना, तारों ने संभाल के अपने कटोरे में भर लिए थे। उस वजह से ये तारे इतने चमचमा रहे हैं। ये तखय्युल है, ये इश्क नबी की मेराज है। क्या कहते हैं, वही तो अब तक छलक रहा है, वही तो जो बन टपक रहा है, नहाने में जो गिरा था पानी कटोरे तारों ने भर लिए थे। मेरे रज़ा को देखो, कहते जन्नत बड़ी खूबसूरत है, मगर आला हज़रत कहते हैं मैं बताता हूँ जन्नत का रंग किससे हुआ, रोगन किससे हुआ। ये जन्नत की जो रानाइयां है ना, इसकी वजह क्या है। आला हज़रत कहते हैं अच्छा अब जरा अब जो समझदार होंगे मेरी बात पकड़ लेंगे, जो मैं कहना चाह रहा हूँ, अल्लाह करे आप समझ जाएं। और वाकई में बार बार कहता हूँ, आला हज़रत को पढ़ो, जितना समझ आने लगेंगे उतनी मोहब्बत में इजाफा होता जाएगा। आला हज़रत ने ये नहीं कहा कि प्यारे आका ने जो चेहरे मुबारक को धोया उसका जो धोवन बचा, या हाथों का धोवन, या जुल्फों का धोवन, वो जन्नत का रंग बना, नहीं। आला हज़रत कहते हैं नबी पाक के जो तलवों का धोवन था ना, है वो तो धोवन बच गया, उसका बना क्या, उस तलवों के धोवन से जन्नत का रंग रोगन बनाया गया। ये जन्नत इतनी जो खूबसूरत है ना, ये मेरे आका के कदमों का सदका है। सुनो बरेली के ताजदार कहते हैं, बचा जो तलवों का उनके धोवन, बना वो जन्नत का रंग रोगन, बचा जो तलवों का उनके धोवन, बना वो जन्नत का रंग रोगन, जिन्होंने दूल्हा की पाई उतरन वो फूल गुलजार नूर के थे। तो ये है आला हज़रत, ठीक है। और अब मैं आला हज़रत का इस ज़हन के बाद अब एक वाक़या सुनाता हूं, जो आज के बयान का यूं समझिए इत्र, और आप सबके लिए पैगाम, मेरे लिए भी पैगाम। आला हज़रत की बारगाह में बरेली के करीब एक छोटी सी शहर कह लें, जिस तरह ये छोटा सा इलाका है, एक रियासत थी नानपारा। वहां के लोग आए और कहा हुजूर हमारा जो रियासत का नवाब है ना, वो नवाब की लोग शान लिखते हैं, कसीदा लिखते हैं, तो हुजूर आप भी उसकी शान में कोई कसीदा लिख दें। जो अच्छा कसीदा लिखता है नवाब साहब उसको इनाम देते हैं। आप तो इतने कमाल के शायर हैं, जब आप कसीदा लिखेंगे तो आप जैसा तो कोई भी नहीं लिखेगा, आपको बड़ा जबरदस्त इनाम मिल जाएगा। आला हज़रत ने कलम उठाया। हो सकता है उस जमाने के लोगों ने सोचा हो कि आप तो वन ऑफ द बेस्ट कसीदा लिखेंगे। वाकई आला हज़रत ने सबसे बेस्ट कसीदा लिखा, मगर किसी दुनियावी नवाब की शान में नहीं, अपने आका की शान में लिखा। और सुनो लिखा क्या, अल्लाह अकबर। बहुत सारे कलाम है आला हज़रत के, सारे ही कमाल के हैं, मगर ये मास्टरपीस है। आला हज़रत कहते हैं वो कमाल हुस्न हुजूर है,
کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ میرے پاس وقت نہیں ہے ورنہ ہر شعر کی شرح بیان کریں، ایمان تازہ ہو جائے گا۔ اشارتاً بتا دیتا ہوں، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں دنیا کی بہت ساری نعمتیں ہیں جن کے ساتھ کوئی نہ کوئی ڈیفیکلٹی، کوئی زحمت ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ پھول بڑا اچھا ہے، کانٹا ساتھ ہو تو مزہ نہیں دیتا، شمع بڑی پیاری لگتی ہے، رونق کے محفل بن جاتی ہے جب کینڈل جلائیں، مگر ساتھ جو دھواں ہوتا ہے نا وہ لطف نہیں دیتا۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں میرے آقا پھول تو ہے مگر کانٹا نہیں ہے، شمع تو ہے مگر دھواں نہیں ہے، بے زحمت میرے آقا نعمت ہے، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ کہتے ہیں حضور بولنے والے تو بڑے آئے، کلام کرنے والے تو بڑے آئے، مگر حضور جب آپ کلام کرتے ہیں تو پھول برستے ہیں۔ کہتے ہیں میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں۔ حضور جب گفتگو کرتے تھے بڑے بڑے انٹلیکچوئلز، بڑے بڑے فصحاء، بڑے بڑے ادب کے بڑے بڑے لوگ بیٹھتے تھے، وہ حیران ہوتے تھے جب آقا گفتگو کرتے، وہ کہتے یہ فصاحت کہاں سے آئی؟ آقا تو کسی مدرسے میں بھی نہیں گئے، کسی استاد کے پاس بھی نہیں گئے، ایسی گفتگو کدھر سے سیکھ کے آئے؟ اللہ اکبر۔ بریلی کے تاجدار کہتے ہیں اللہ نے خاص عطا کی، اپنے محبوب کو براہ راست علم عطا کیا۔ کہتے ہیں وہ آقا کے بارے میں لکھتے ہیں تیرے آگے یوں ہے دبے لچے، فصحاء عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں، کروں تیرے نام پہ جہاں فدا، نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، آقا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ اتنا زبردست کلام لکھنے کے بعد جو اعلیٰ حضرت نے مقطع لکھا نا وہ آج یاد بھی کر جاؤ اور دل میں بسا جاؤ۔ کہتے ہیں کروں مدح اہل دول رضا، اے رضا میں پیسے والوں کی مدح سرائی کروں، اہل دول پیسے والے، کہتے ہیں اے رضا میں پیسے والوں کی شان بیان کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا۔ گدا کہتے ہیں فقیر کو، غلام کو، کہتے ہیں میں تو نبی پاک کا غلام ہوں، ان کے در کا بھکاری ہوں، کسی پیسے والے کا تو بھکاری نہیں۔ میرا دین پارائے نہ نہیں، میرا دین روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے۔ اب یہاں بھی ایک اشارہ کر لوں گا، سمجھدار لوگ سمجھ جائیں گے، اعلیٰ حضرت نے ریاست نان پارا کا ذکر نہ کر کے بھی کر دیا۔ یہ نہیں کہا کہ میں ریاست نان پارا والوں کی مدح نہیں کروں گا، مگر نان پارا کے پہلے دو ٹکڑے کیے اور کہا میرا دین پارا نہ نہیں ہے۔ پارا کہتے ٹکڑے کو، نان کہتے روٹی کو، کہتے میرا دین کوئی روٹی کا ٹکڑا ہے، پیسے والوں کی مدح سرائی کروں، میں اپنے قریب کا گدا ہوں، میں آقا کا غلام ہوں۔ پیارے اسلامی بھائیو یہ آج کا میسج ہے۔ دیکھو میں اور آپ زبانی تو نعرے لگاتے ہیں کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، نہ ہو جو عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے۔ کمال کا نعرہ، کاش حقیقی طور پہ دل کی کیفیت بھی یہ ہو جائے، پھر تو وارے نہیں آ رہے ہیں، مگر ایسا ہے نہیں۔ یہی مجھے جواب دیجئے کہ جو یہ کہتا ہے کہ مجھے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، اس کو نماز قبول کیوں نہیں ہے؟ موت تو بہت دور کی بات ہے نا، اس کو سنتیں قبول کیوں نہیں ہے؟ سنتوں والا لباس قبول نہیں ہے، سنتوں والی بول چال قبول نہیں ہے، کاروبار میں حرام چھوڑنا قبول نہیں ہے، حرام دیکھنا چھوڑنا قبول نہیں ہے، حرام سنے بغیر چین نہیں آتا۔ کون ہے جو میوزک گانے باجوں سے بچا ہوا ہے؟ ایک طرف کہتا ہے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے اور کانوں سے روز حرام سن رہا ہے۔ خود اپنے دل سے پوچھو نا، اللہ کرے کہ جب یہ برائی کی طرف شیطان مجھے اور آپ کو کھینچے نا تو دل سے میرے رضا کا یہ شعر کی آواز آئے کہ میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا ہے نہ نہیں۔ جب تمہارے سامنے نفع آئے، پیسہ آئے، کاروباری لوگ بھی بیٹھے، سنو کوئی ڈیل آئے سامنے، یا تھوڑا جھوٹ بولوں گا پیسے بڑے مل جائیں گے، تھوڑا سا ہی دھوکہ دینا ہے لیکن ڈیل بہت اچھی ہے، سود تھوڑا سا شامل ہوگا لیکن معاملہ بڑا اچھا ہو جائے گا، مستقبل سنور جائے گا۔ اب تمہارا امتحان ہے کہ یہ پیسے لینے ہیں یا دل سے یہ کہنا ہے کہ میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا ہے نہ نہیں، روٹی کے ٹکڑے کے لیے میں دین بیچ دوں۔ یہ ہے میرے رضا کا پیغام، اور یقین مانے یہ ہے عشق رسول۔ ہوتا یہی ہے، امتحان روز نہیں ہوتا، کبھی کبھی ہوتا ہے، اسی میں کامیاب ہونا ہے۔ محفل میں آ کے میں بھی روتا ہوں، آپ بھی روتے ہیں، یہ رونا کام جب آئے گا کہ جب اکیلے میں بھی جب برائی کرنے کا جی چاہے تو آقا کی یاد ستائے کہ نبی پاک ناراض نہ ہو جائے۔ میں سنتوں سے دور رہ کر تو زندگی گزار رہا ہوں، میرے آقا ناراض نہ ہو جائے، کیونکہ قیامت کے دن مجھے انہی کے پاس جانا ہے۔ تو آج یہ فیصلہ کر لو کہ ہمیں نبی پاک کو راضی رکھنا ہے یا اپنے دوستوں کو، اپنی فیملی کو، دنیا والوں کو راضی کرنا ہے۔ یہ بڑا مسئلہ ہے۔ لوگ کہتے ہیں کیا کریں یار، بچوں کی خوشی کے لیے کرنا پڑتا ہے۔ ارے تم بچوں کی خوشی کے لیے اپنے اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کر رہے ہو۔ کیا کروں جناب، دوستوں کے لیے کرنا پڑتا ہے، رشتہ داروں کے لیے کرنا پڑتا ہے۔ چھوڑ دو یہ ساری باتیں، اللہ اور اس کے حبیب کو راضی کر لو، اور رب راضی تو سب راضی۔ تم سب کو راضی کرنے کے چکر میں رب کو ناراض نہ کرنا، ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ تو آج جتنے میرے بھائی آئے ہیں نا، پکی سچی نیت کرنی ہے۔